ٹانگ میں چند سال پہلے جنوبی وزیرستان میں دہشت گردوں کے خلاف شروع ہونے والے آپریشن راہ نجات کے دوران ٹرائبل سب ڈویژن جڑاوالا کا بازار بھی مسمار ہوا تھا اور وہاں کے دکاندار کاروبار نہ ہونے سے سخت مالی مشکلات میں تھے، لیکن مقامی دکانداروں نے اپنی جدوجہد رکھتے ہوئے آخر کار آئی جی ایف سی میجر جنرل اظہر اقبال عباسی نے جڑاوالا بازار کا افتتاح کر دیا۔ ان کے ہمراہ سیکٹر کمانڈر بریگیڈیئر امتیاز حسین، کٹک اسکاؤٹس کمانڈر اظہر علی، ڈیپٹی کمشنر فہد وزیر کے علاوہ علاقہ مشران اور میڈیا کے نمائندوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔